بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. قال ثمامة بن أثال رضي الله عنه: والله، قال ثمامة بن أثال رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الصحيح البخاري: والله ما كان وجهك أبغض إلي من وجوه أحب إلي، أصبح وجهك أحب إلي من وجوه. رواه البخاري. معزز حاضرین، جیسا کہ جو ہمارا نیا حصہ جو شروع ہوا وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق برتاؤ قیدیوں کے ساتھ کیسا تھا، اور اس میں میں تفصیل یہ بتائی کہ قیدی دو قسم کے تھے. ایک وہ قیدی جو کوئی گناہ کی بنیاد پر، کوئی جرم کی بنیاد پر پکڑا جاتا تھا، چاہے وہ مسلمان ہو یا پھر چاہے وہ کافر ہو، تو شریعت کی جو سزا تھی اس کو مقرر کر دی جاتی تھی. اور دوسرا وہ قیدی جو جنگ میں خاص طور سے پکڑا جاتا ہے، تو اس کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ کیسا، اسی شق پر، مجھے اسی قسم پر آپ لوگوں کے سامنے بتانا تھا. اور اس سلسلے میں میں نے یہ باتیں بتائی تھی کہ کافروں کا سلسلہ، کافروں کا رویہ، جو اس سے پہلے عالمی سطح پر جو جنگیں ہوئی، میں نے تاریخ کے حساب سے تقریباً پوری تاریخیں میں نے آپ لوگوں کے سامنے پیش کی تھی، اور اس میں بتایا گیا تھا کہ کافروں کا سلوک کافروں کے ساتھ یا مسلمانوں کے ساتھ جنگ کے سلسلے میں صحیح رویہ نہیں رہا. ابھی میں نے شروعات یہ کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق قیدیوں کے ساتھ، اس میں سب سے پہلے سن 2 ہجری میں واقع ہونے والی جنگ، جنگ بدر، اس سلسلے میں بتایا تھا میں نے کہ کل کتنے قیدی آئے ہوئے تھے، 72 قیدی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا سلوک کیا ان کے ساتھ، بتائیں آپ ہی مکمل. دونوں کو قتل کر دیا گیا، نام بتا سکتے ہیں؟ جی، اور ایک کو رہا کر دیا گیا، ایسے ہی فدیہ لے کر کے رہا کر دیا گیا. اچھا، جو دو لوگوں کو قتل کر دیا گیا تھا ان کے نام بتا سکتے ہیں کوئی؟ دو قیدیوں کو جو سرداران قریش میں سے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قید کیا، قتل کیا. قتل اس بنیاد پر نہیں بلکہ ان کے بڑے بڑے جرائم تھے پہلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اسلام کو ایذا رسانی کی تھی. اس میں سے ایک شخص تھا عقبہ بن ابی معیط، یا معیط، ابی معیط. یہ کیا کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مرتبہ ضیافت پر بلایا تھا، کئی لوگوں کو ضیافت پر بلایا تھا، تو اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ضیافت پر بلایا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اس شرط پر آپ کے گھر آؤں گا کہ اگر آپ اسلام قبول کر لیں گے. تو بظاہر اس نے اسلام قبول کر لیا، کہا کہ ہاں میں نے اسلام قبول کر لیا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے ضیافت پر، اس کے بعد جب لوگوں نے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر آ گئے، آپ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیے، تو ایسی صورت میں اس نے کہا کہ ضیافت کا معاملہ تھا اس لیے میں نے قبول کر لیا تھا اسلام کو. تو لوگوں نے کہا اس سے بدتر آپ جواب دیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو. نعوذ باللہ، یہ شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بازار میں کھڑے ہو کر کے بہت برا بھلا کہا، اور ساتھ میں اس نے کوشش کی، کچھ روایتوں میں ہے اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تھوکا،
اللہ تعالیٰ کا کرنا یہ ہوا کہ اسی پر آ پڑا وہ تھوک. یہ تکبیر روایتوں میں ابن ہشام, تاریخ ابن ہشام وغیرہ میں یہ سب روایتیں موجود ہیں. تو برے کیف یہ شخص تھا عقبہ بن ابی معیط, یہ اتنے جرائم تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کی اور اسلام کو ختم کرنے کی, حتیٰ کہ ایک مرتبہ جو ہے گروپ لے کر کے سرداران قریش کا یہ گئے تھے ابو طالب کے پاس, ان کے چچا ابو طالب کے پاس گئے, کہا کہ اپنے بھتیجے کو کسی بھی ناحیے سے آپ روکیے. جی یہ سب چالیں تھی اس کی, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیفیں دیتا تھا. صحابہ جو اسلام قبول کیے تھے ان کو ایذا رسانی کی اس نے, اس بنیاد پر, ان تمام جرائم کی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, نضر بن حارث دوسرا شخص تھا, نضر بن حارث اور یہ شخص تھا عقبہ بن ابی معیط, یہ دونوں کو قتل کیا گیا. اور حتیٰ کہ اس میں تاریخ اختلاف بھی یہ ہے کہ کہا جاتا ہے کہ اس کو قید لا کر کے قتل نہیں کیا, قیدی کر کر کے قتل نہیں کیا گیا, بلکہ جنگ ہی میں اس کو قتل کر دیا گیا تھا. جو سرداران قریش ابو جہل وغیرہ سب مارے گئے ایک کنویں پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کلام کیا تو اس میں سے یہ دو لوگ بھی شامل تھے. تو بہر کیف جو ایک شخص تھا سہل بن عمر, یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اذیت رسانی کرتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چرب زبانی سے بڑی جوشیلے انداز کی تقریریں کرتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اس کا نام تھا سہل بن عمر. تو جب حضرت عمر بن خطاب نے کہا کہ اللہ کے رسول اسی زبان ہی کاٹ دیجئے, اس کے دانت ہی توڑ دیجئے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصلح کی خاطر اس شخص کو جانے دیا اور فدیہ لے کر کے عام قیدیوں کا سلوک اس کے ساتھ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. تو بہر کیف یہ 72 قیدی تھے جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 70 قیدیوں کو کچھ فدیہ لے کر کے, اور جن قیدیوں کے پاس پیسہ نہیں تھا, فدیہ نہیں تھا, ان کو ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جانے دیا, اور کچھ کو تعلیم کی بنیاد پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روک لیا تھا. آئے آپ, بہت اچھا آپ نے جواب یاد رکھے ہیں, بس نام یاد نہیں تھا. وَإِيَّاكُمْ وَإِيَّاكُمْ زَادَكَ اللَّهُ عِلْمَكُمْ. اس کے بعد یہ رہا سن 2 ہجری کا واقعہ, اور ابھی آگے بڑھتے ہیں سن 5 ہجری کے اواخر کا واقعہ. ایک ہوئی غزوہ جس کا نام غزوہ بنی مصطلق, غزوہ بنی مصطلق. اس میں کیا ہوا تھا, اس غزوے میں آپ چلیں تقریباً 100 سے زائد خواتین اور مرد دونوں جو ہے اس جنگ میں قیدی بن کر کے مسلمانوں کے گرفت میں آ گئے, 100 سے زائد تھے. یہ کوہ تنعیم کے پاس, تنعیم جو مکہ مکرمہ میں ہے, تنعیم گئے ہوں گے کئی لوگ عمرے پہ, تنعیم دیکھے ہوں گے مقام, تو اس کوہ تنعیم پر, یعنی کوہ کہتے ہیں پہاڑ کو, اس پہاڑ پر جنگ واقع ہوئی. تو وہاں پر تقریباً 100 سے زائد قیدی پکڑے گئے, گرفت میں آ گئے مسلمانوں کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آئے تو اس میں تھا ان کا سردار حارث بن مضر. تو یہ شخص اس کو قید کر, اس کے انڈر میں آنے والے ایک صحابی تھے حضرت ثابت بن قیس, جو ان کی بیٹی کو حضرت جویرہ رضی اللہ تعالی عنہ, ابھی اسلام قبول نہیں کی تھی, جو ان کی بیٹی بھی حضرت جویرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی قیدیوں میں آئی تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کر لیا حضرت جویرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. جیسے ہی معلوم ہوا حضرت ثابت بن قیس کو کہ حضرت جویرہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کا ارادہ کیے ہیں, تو لہٰذا حضرت ثابت بن قیس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا. تو بہرحال اسلام قبول کرنے کے بعد جیسے ہی صحابہ نے دیکھا, قیدی آنے کے بعد اختیار تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانٹ دیتے تھے, نفیل مال تھا, اب ان کو غلام بنا سکتے تھے, لونڈیاں بنا سکتے تھے, دونوں اختیار تھا. صحابہ جیسے ہی دیکھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت جویرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا, تو ایسی صورت میں تمام صحابہ, یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سسرال کے رشتہ دار ہیں, سسرالی ہیں, لہٰذا اس بنیاد پر پورے کو پوروں کو بغیر کسی فدیے کے ایسے ہی روانہ کر دیا, جانے دے دیا. یہ مسلمانوں کا کردار رہا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار رہا, رویہ رہا کس کے ساتھ, قیدیوں کے ساتھ. یہ سن 5 ہجری کے آخر کا, اور کچھ تاریخوں میں ہے کہ سن 6 ہجری میں یہ جنگ واقع ہوئی تھی. اور آگے آئے اس کے بعد ایک جنگ ہوئی, جنگ حدیبیہ. جنگ حدیبیہ یہ کب ہوئی, کون بتائیں گے, بتائیے کب ہوئی, سن 7 ہجری میں. بہت اچھے بہت اچھے, جنگ حدیبیہ واقع ہوئی سن 7 ہجری میں. جنگ حدیبیہ کا معاملہ یہ تھا کہ اس میں بھی
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو گرفت میں آئے تھے تقریباً 80 قیدی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے گرفت میں آئے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بھی بلا کسی معاوضے کے بس ایک جملہ کہہ دیا کہ اللہ کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور بنو عبد المطلب یہ خاندان آپ کو رہا کر رہا ہے بغیر کسی فدیے کے بغیر کسی سزا کے. یہ معاملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رہا. اس کے بعد پھر آگے آئے ایک اور جنگ جو فتح مکہ کے فوری بعد ہوئی. آپ ہی بتائیں فتح مکہ کے فوری بعد جو جنگ ہوئی سن 8 ہجری میں ایک ہی جنگ باقی ہے. بدر ہو گئی, احد ہو گئی, خندق ہو گئی, بنی مستلق ہو گئی, حدیبیہ ہو گئی. کوئی بتائیں گے فتح مکہ کے فوری بعد ہونے والی ہے اسی سال ہونے والی وہ جنگ فتح مکہ کے سال. فتح مکہ کون سے سال ہوا؟ سن 8 ہجری میں. تو اس سال ہونے والی جنگ کون سی تھی؟ قرآن کریم 10ویں پارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ذکر کیا ہے اس جنگ کا. جی جنگ حنین بہت اچھے, اللہ آپ کو رضائے خیر دے. آئیے پیچھے سے آئیے. جزاک اللہ علمکم. یہ جنگ حنین عفواً معاف کرنا کہ کوہ تنعیم پر یہ جنگ حنین واقع, یہ جنگ حدیبیہ کوہ تنعیم پر واقع ہوئی. یہ جنگ حنین سن 8 ہجری میں فتح مکہ کے فوری بعد یہ جنگ واقع ہوئی. ابھی سنیے اس جنگ میں کیا کیا ہوا. پہلی چیز 10,000 قیدی تقریباً 6,000 قیدی اس جنگ میں. کتنے؟ 6,000 قیدی. اسلام پورا غالب ہو گیا تھا, ابھی فتح مکہ ہو گئی تھی. یہی جنگ تھی جس میں صحابہ اکرام کو تھوڑا سا اعجاب آ گیا تھا کہ ہماری کثرت تعداد ہماری زیادہ ہے. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کرشمہ دکھایا اپنا وہاں پر. تو بہرحال تقریباً 6,000 قیدی, 24,000 اونٹ, 40,000 سے زائد بکریاں. بڑی بات ہے, 40,000 سے زائد بکریاں. ایک تو 6,000 قیدی انسان, 24,000 اونٹ, 40,000 سے زائد بکریاں. اور یہ تو یہ, اس کے ساتھ ساتھ اوقیے چاندی کے اوقیے جو اگر اس کا حساب اگر آج کے حساب سے لگائے تو 1,60,000 درہم. 1,60,000 اوقیہ کیونکہ چاندی کا ہوتا تھا پہلے کے دور میں, درہم چاندی کا ہوتا تھا اور دینار سونے کا ہوتا تھا, جو کہ آج کویت کی کرنسی دینار ہے, درہم دبئی کی کرنسی ہے. تو 1,60,000 درہم اس دور کے حساب سے, آج کے حساب سے بھی اگر دیکھا جائے تقریباً 20 لاکھ روپیہ ہوتا ہے, 20-22 لاکھ روپیہ ہوتا ہے, مگر اس دور کے حساب سے بہت بڑی رقم تھی, بہت بڑی رقم تھی. تو لہٰذا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گرفت میں آئے 6,000 قیدی. اس کے بعد کیا ہوا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ اتنے قیدی آئے ہیں, سب کچھ اتنے آئے ہیں, اور فتح مکہ کا بھی موقع تھا, ایسے ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو آزاد کر دیا, سب کو معاف کر دیا تھا, جو اسلام میں آ جائیں, جو اسلام سے نکلنا چاہتا ہے وہ ہمارا علاقہ یعنی مکہ خالی کر دیں. تو اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ قیدی بھی آئے, 6,000 قیدیوں سے یہ اعلان کیا, سب کے حصے میں آئے قیدی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا جو ان کے قیدی تھے کہ میں آج آپ کو رہا کر رہا ہوں بلا کسی معاوضے کے. تو یہ سننا تھا انصار کا, تو انصار نے بھی کہا کہ ہم بھی اپنے اپنے قیدیوں کو رہا کر رہے ہیں سوائے دو قبیلے والے, ایک بنی سلیم اور دوسرا قبیلہ تھا بنی فزارہ. یہ دو قبیلوں کو بات عجیب لگی کہ اتنی محنت سے, اتنی کوشش سے اسلام غالب ہوا ہے, اتنی پریشانیاں اٹھا کر کے اور اتنی مشکل سے جنگ جیتے ہیں, تو لہٰذا ہم کیوں بھیجے قیدیوں کو, کافر ہیں, رہنے دے غلام کی حیثیت سے. تو بہر کیف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ دیکھیے, کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے کہا کہ اس کی قیمت لگائی کہ رہا کرنے کی قیمت کیا ہے,
تو ایک ایک انسان کے بدلے، ایک ایک کافر کے بدلے، قیدی کے بدلے، چھ چھ اونٹ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عوض میں دے کر کے تمام کو رہا کروایا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھ چھ اونٹ دے کر کے تمام قیدیوں کو رہا کروایا. اور حتیٰ کہ یہ تو یہ کہ قیدیوں کی واپسی میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کو ایک ایک قبطی، یہ قبطی ایک شہر کا نام ہے، ایک مقام کا نام ہے، اس کی چادر بہت مشہور ہوا کرتی تھی، ہدیے میں تحفے کے طور پر سب کو ایک ایک قبطی چادر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا. کتنی بڑی بات ہے. اور یہ تو یہ اسی جنگ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن رضائی، بہن شیما رضی اللہ تعالی عنہا، یہ بھی اسی جنگ میں ملی تھی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، جب صحابہ سے کہا کہ میں آپ کی رضائی بہن ہوں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا، نشان علامت بتائی، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی اختیار دیا، چاہو تو آپ مہمان بن کر کے. پہلے تو یہ کیا کہ آپ جو اوڑے ہوئے تھے چادر، وہ اپنی چادر بچھا دی ان کو بیٹھنے کے لیے. پھر کہا کہ اگر تم یہاں پر رکنا چاہتے ہو، کھل کر کے آپ کی ضیافت کریں گے ہم، یا پھر اگر تم جانا چاہتے ہو، تمہارے لیے پورا اختیار ہے. تحفے تحائف دے کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو رہا کیا. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ، صحابہ کا رویہ، مسلمانوں کا رویہ، ان کا برتاؤ قیدیوں کے ساتھ کیسا تھا. میں نے پچھلے ہفتے نے اس سے پہلے ہفتے جو درس دیا تھا کہ کافروں کا رویہ، جو آج کل یعنی 100 سال پہلے، 200 سال پہلے، 300 سال پہلے جو جنگیں ہوئیں، ان کا رویہ کیسا تھا، اس رویے کو سامنے رکھیے آپ اور اس رویے کو سامنے رکھیے. دونوں کتابوں میں موجود ہیں، دونوں کتابوں میں اتھینٹک دلیلوں کے ساتھ دونوں موجود ہیں، انہی کی کتابوں میں موجود ہے. آج ہمارے بچوں کو اسکول میں پڑھایا بھی جاتا ہے، سیکنڈ ورلڈ وار کیا ہوا تھا، فرسٹ ورلڈ وار کیا ہوا تھا، کیسے سلوک کیا تھا قیدیوں کو، کیا معاملہ کیا گیا تھا، یہ سب چیزیں آج موجود ہیں تاریخ اوراق میں. ان دونوں کو سامنے اگر رکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارے کیسے سلوک نہیں کریں گے، کیسے نہیں کریں گے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ جانوروں کے ساتھ ایسا تھا، تو انسانوں کے ساتھ کیسا ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ. یہ اجتماعی طور پر قیدیوں کے ساتھ معاملہ. انفرادی طور پر ایک قصہ سنا کر کے، مشہور واقعہ ہے، اس کو میں سنا کر کے اپنی بات کو ختم کر دوں گا. انفرادی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک قیدی آئے ہوئے تھے، معروف ہے نام ان کا، بتا دیں گے آپ لوگ سب انشاءاللہ، ثمامہ بن اثال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے. اس قبیلے کے تقریباً پورے لوگ اسلام قبول کیے تھے سوائے ایک قبیلے کے. وہ قبیلے کا نام تھا یمامہ، قبیلے کا نام تھا یمامہ. تو وہاں سے حضرت ثمامہ بن اثال اب اسلام قبول نہیں کیے تھے، کئی مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی کوشش کیے تھے، چال کیے تھے اسلام لانے سے پہلے، اور کئی صحابہ کو قتل کیا انہوں نے، کئی صحابہ کو قتل کیا انہوں نے. تو وہیں وہ یمامہ تھا جہاں پر مسلمہ کذاب، جی، جو نبوت کا دعویٰ کر رہا تھا، اسی قبیلے کا شخص تھا. تو بہرحال ثمامہ بن اثال کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کچھ نزد کی طرف ایک گروپ کو بھیجا کہ وہاں پر جائیں، سفری علاقہ آیا ہوا ہے، جماعت آئی ہوئی ہے. تو اسی قیدیوں میں سے، انہی لوگوں میں سے ثمامہ بن اثال صحابہ اکرام کو مل گئے، لے کر آئے، سیدھا مسجد کے ستون پر باندھ دیا. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ. باندھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا صحابہ کو کہ ان قیدیوں کے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک کرنا. بدر کے قیدیوں کے ساتھ بھی یہی حکم دیا. تو صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کہا تو ہم خود کھجور میں زندگی گزارتے تھے، اور جو اچھا بڑھیا کھانا ہوتا تھا، اچھا لذیذ کھانا ہوتا تھا، وہ ان قیدیوں کے لیے ہم دیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں یہ حکم دیا کہ کھانا جو کچھ بھی برابر جو ہے ثمامہ بن اثال کو دیتے رہنا، وہ قیدی ہے ہمارا، وہاں پر مسجد کے ستون میں باندھا ہوا ہے، برابر اس کو کھانا پہنچاتے رہنا. اور خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی سے جو دودھ پیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی حکم دے دیا کہ تاکہ میرے حصے کا دودھ روز آنا ثمامہ کو پہنچا دینا، پہنچا دیتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نماز کے لیے آتے، دیکھتے تھے حضرت ثمامہ کے صحابہ اکرام کیسے، کیا بیان کرتے ہیں کہ میں نے کبھی کسی بادشاہ کو، اتنے بڑے ملک کو نہیں دیکھا، اتنے بڑے سلطان کو نہیں دیکھا، جس کی اس کی رعایا قدر کرتے ہو اس سے کئی زیادہ، کچھ بھی نہیں، اس سے کئی زیادہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی قدردانی، احترام، عزت، توقیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کر رہے تھے، اتنا پیارا لگ رہا تھا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوتے کہتے تھے یا ثمامہ ما عندک، کیا خبر ہے، کیا ارادہ ہے آپ کا؟ تو جواب میں کہتے ثمامہ کہ محمد، تم تو جانتے ہو کہ اگر تم مجھے قتل کرو گے تو ظاہر سی بات ہے ایک خونی کو قتل کر رہے ہو،
جائز ہے آپ کے لیے. یا پھر اگر تم چاہتے ہو کہ مجھے مجھ پر احسان کر دو, مجھ کو چھوڑ دو, تو بس تم چھوڑ کے دیکھو, پھر تم مانگو تمہارے لیے کیا چاہیے, سب لا کر کے آپ کے پیروں پر رکھ دوں گا جائیداد. تو لیڈر تھا وہاں کا یمامہ کا, تو فوری طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر کے چلے جاتے حال چال پوچھ کر کے. دوسرے دن آتے کہتے یہی سوال, ما عندک یا ثمامہ, یہی جواب, مسکرا کے چلے جاتے. تیسرے دن آتے, ما عندک یا ثمامہ, یہی جواب. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب سن کر کے آخر کہا, اطلقوا ثمامہ, کہا کہ رہا کر دو ثمامہ کو, ثمامہ کو رہا کر دو. ابھی رہا کرنا تھا, سیدھا گئے ایک درخت کے, پوری بخاری شریف کی روایت ہے یہ, ایک درخت کے آڑ گئے, غسل کیا, آ کر کے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ, اسلام قبول کر لیے پورے بالکل آزادی کے ساتھ, کوئی اجبار نہیں تھا وہاں پر. کہا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں. پھر اس کے بعد آپ نے یہ جملہ کہا کہ اللہ کے رسول یا محمد, کہا اے محمد میرے نزدیک اس روئے زمین پر سب سے بدتر, سب سے بغض رکھنے والا اگر چہرہ تھا تو تمہارا چہرہ تھا, مگر آج اس روئے زمین پر سب سے محبوب چہرہ ہے تو آپ کا چہرہ. اس روئے زمین پر سب سے بغض والا دین, سب سے بدتر دین تھا تو یہ اسلام تھا, مگر آج سب سے زیادہ محبوب دین ہے تو اسلام ہے. اس روئے زمین پر سب سے بدتر شہر تھا تو یہ مکہ تھا, آج سب سے زیادہ محبوب مجھے یہ شہر ہے. کچھ ہی دن کی صحبت تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, انہوں نے عمرہ کیا, اتنی عبادتیں کر رہے تھے, عمرہ بھی کیا, تو اس میں سے ان کے قوم کا ایک شخص نے دیکھا, کہا کہ سبوتا یا اسامہ, تو نے اپنے دین کو چھوڑ دیا؟ کہا کہ نہیں, میں دین ویسے مت کہو, بلکہ اسلمت مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام, ان کے ساتھ اسلام قبول کر لیا ہوں. اور ہاں یاد رکھ لو, یاد رکھ لو اے امامہ والو, تمہارے پاس کوئی بھی حنتا, حنتا ایک قسم کی جو کے مانند جو ہے ایک غذا, ایک رس تھی, راشن تھا, وہ وہاں مشہور تھا یمامہ کا, یمامہ کی سرزمین کا. کہا کہ کوئی بھی ہنتا بنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کے آپ تک نہیں پہنچے گا, یعنی پورے یمامہ کا اختیار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر رہے گا. تو لہٰذا یہ قیدیوں کے ساتھ انفرادی طور پر بھی, اور بھی کئی واقعات ہیں مختصر مختصر, تو انفرادی طور پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ قیدیوں کے ساتھ ایسا تھا, اور اجتماعی طور پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ ایسا تھا. تو لہٰذا ہمیں نصیحت پکڑنی ہے, اس میں سیکھنا ہے کہ کبھی بھی ذات کے معاملے میں, ذات کے معاملے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بڑا اسوہ ہے, بڑا نمونہ ہے, اور ہم اس چیز کو جان کر کے اسلام کے تعلق سے کوئی اگر کہتا ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی اگر کلام کرتا ہے, تو اچھے طریقے سے پورے دلائل کے ساتھ ہم اس کو ان کا جواب دینا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کردار پر, ان اخلاق پر ایمان لانے کی اور اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائل المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم.